बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। भाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, बेल आइकन को दबा लें जिससे हमारी आने वाली कहानियाँ आपको मिलती रहें। ना तो वो इस लड़की को छोड़ सकते थे जिसने इनका सदियों इंतज़ार किया था, और ना ही अपने लोगों और अपने वतन का ख्याल दिल से निकाल सकते थे। वो इस बात से भी आगाह थे कि इन्हें इस जंगल से बाहर निकलने का रास्ता भी नहीं मालूम, और अगर उन्होंने सायरा की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ यहाँ से फ़रार होने की कोशिश की तो अंजाम क्या होगा। एक तरफ इन्हें यह ख़दशा भी था कि कहीं बड़े नवाब इनसे मायूस होकर वतन वापस न चले गए हों। अगर खुदा न ख्वास्ता ऐसा हो गया तो वो तन्हा किस तरह अपने वतन वापस जाएंगे। इन्हीं ख्यालात ने इनकी रातों की नींद और दिन का चैन बर्बाद कर दिया। सायरा ने जल्दी ही इनकी बेचैनी को महसूस कर लिया, और फिर एक रात उन्होंने सब कुछ इससे खुलकर कह दिया। ना तो मैं तुम्हारे बगैर ज़िंदा रह सकता हूँ और ना ही अपने लोगों से बिछड़ कर। तुमने मेरा सदियों इंतज़ार किया है, मुझे चाहा है, अपनी रूह के गहराइयों से मुझे प्यार किया है, मुझे वो सब कुछ दिया है जो एक औरत किसी मर्द को दे सकती है। लेकिन कुछ कहते कहते वो रुक गए। रुक क्यों गए? बोलो बोलो ना, तुम क्या चाहते हो? मैं अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिनों में तुम्हें मायूस नहीं करूँगी। फिर सायरा की हौसला अफजाई पर उन्होंने वो बात कह दी जिसे कहने के लिए वो हफ्तों से बेचैन थे। वो बोले, क्या तुम मेरे लिए ये कुर्बानी दे सकोगी कि अपनी इबादतगाह, अपना जंगल, अपनी ज़मीन, अपने देवताओं को छोड़ दो? क्या तुम मेरे लिए ये कुर्बानी दे सकती हो कि अपनी इबादतगाह, अपना जंगल, अपनी ज़मीन, अपने देवताओं को छोड़ दो? मगर तुम मुझे कहाँ ले जाओगे? मैं सदियों से यहाँ रह रही हूँ। मैं अपना देवता छोड़कर तुम्हारे साथ किस तरह जा सकती हूँ? सायरा खोई खोई लहजे में बोली, वो ज़मीन जो मैंने कभी नहीं देखी, न जाने कैसी होगी, न जाने वाले कैसे लोग आबाद होंगे। नहीं, ये नहीं हो सकता। ना मैं ये ज़मीन छोड़ सकती हूँ, ना तुम यहाँ से जा सकते हो। इस रात के बाद से इरशाद अहमद खान जैसे बुझ कर रह गए। अब इन्हें लड़की की पनाह में भी राहत नहीं मिलती थी। यकसा मसरूफियत, एक से सुबह व शाम, आखिर कब तक? मैं खुदकुशी कर लूँगा। आखिर एक दिन तंग आकर उन्होंने सायरा से कह दिया। खुदा जाने इस एक मामूली से फ़िक्रे का इस पर क्या असर हुआ कि बोली, तुम मुझे अकेला छोड़ जाओगे? नहीं, ये नहीं हो सकता। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ छोड़ने पर तैयार हूँ, सब कुछ, चाहे जो कुछ हो। मैं किसी कीमत पर तुम्हारी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं तुम्हारे साथ चलूँगी, ज़रूर चलूँगी। मैं जानती हूँ कि वक्त से पहले मुझे कोई नहीं मार सकता। हाँ, मुझे दुख ज़रूर होगा। तुम शायद ना समझ सको कि मुझे इस ज़मीन से कितना प्यार है। ये जंगल, ये पेड़, ये फ़िज़ा, ये माहौल मेरी ज़िंदगी है, लेकिन मैं तुम्हारी ज़िंदगी के लिए अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर सकती हूँ। जिस दिन हमेशा के लिए वो इस पुरसरार जंगल को खैरबाद कहकर जाने वाले थे, इरशाद अहमद खान ने देखा कि सायरा बिल्कुल बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रो रही थी। कितना बेखास्तापन था इसके रोने में। वो बेहद मुतासर हुए। वो अकेली ही कदीम इबादतगाह भी हो आई थी। शायद आखिरी बार इसकी आंखें रोते रोते सुर्ख हो गई थी। इसकी हालत बिल्कुल इस लड़की की तरह थी जो पहली मर्तबा अपने मायके से अलविदा हो रही हो। हालांकि वहाँ इसे रुखसत करने वाला कोई न था सिवाय इन सांपों के, जो इस वक्त इसके सारे जिस्म से बुरी तरह चिमटे हुए थे, जैसे चाहते हूँ कि वो ना जाए। इरशाद अहमद खान ने अपने लिए पत्तों का लिबास बना लिया था। बड़े बड़े पत्तों से उन्होंने अपने जिस्म को छुपा लिया था। उन्होंने लड़की के लिए भी ऐसा ही लिबास तैयार किया और चाहा कि वो अपना जिस्म छुपा ले, तो लड़की ने इनके दिए हुए पत्ते दूर फेंक दिए। नहीं, इस जंगल की आखिरी हद तक मेरा लिबास मेरे देवता है। तुम इसके बाद जो पहनाओगे पहन लूँगी।
मगर अभी नहीं, लड़की ने प्यार से सांपों के जिस्म पर हाथ फेरते हुए कहा। वो खामोश हो गए। वो सायरा के जज्बात को मजरू करना नहीं चाहते थे। प्रकार वो दोनों झोंपड़े से चल दिए। इस वक्त वो बड़े अजीब लग रहे थे। अगर मुहज़्ज़ब दुनिया का कोई फ़र्द इन्हें इस हालत में देख लेता तो ना जाने इनके बारे में क्या ख्याल करता। लड़की के सारे जिस्म को सांपों ने घेर रखा था। इरशाद अहमद खान ने अपना जिस्म जंगली पत्तों से ढांप रखा था। सायरा के चेहरे पर खज़ां व मलाल था, लेकिन इरशाद अहमद खान के चेहरे से किसी कदर इत्मीनान का इजहार हो रहा था। हर चंद के इनका दिल न जाने वसवसों से भरा हुआ था। वो सोच रहे थे कि अगर बड़े नवाब साहब डुडमोया से चले गए होंगे तो क्या होगा। इन्हीं ख्यालों में लड़की का हाथ थामे वो घने जंगल के रास्तों पर चलते रहे। इन्हें यकीन था कि सायरा इस जंगल से निकलने के रास्ते से बाखूबी वाकिफ़ है, और ये हकीकत भी थी कि वो इस पुरसरार जंगल के एक एक रास्ते से वाकिफ़ थी। चलते चलते एक अजीब किस्म की सरसराहट की आवाज़ ने इरशाद अहमद खान को चौंका दिया। ये आवाज़ वो बहुत देर से सुन रहे थे, मगर अपने ख्यालों में इस तरह गुम थे कि पहले उन्होंने इस पर कोई तवज्जो न दी। वो जिन रास्तों से गुजर रहे थे वहाँ जंगल इतना घना था कि सूरज की किरणें दिन के बावजूद ज़मीन पर नहीं पहुँच रही थीं। हल्का हल्का धुंधला फैला हुआ था, इसलिए करीब और दूर वाज़िह तौर पर कुछ दिखाई देने के काबिल न था। उन्होंने सायरा से पूछा, तुम सुन रही हो सायरा ये सरसराहट? लड़की ने हंसकर जवाब दिया, हाँ। ये आवाज़ कैसी है? इरशाद अहमद खान ने फिर सवाल किया। ये जंगल के कदीम बाशिंदे हैं, वो मुझे अलविदा करने साथ साथ चल रहे हैं। मेरा इनका सदियों का साथ है। क्या तुम्हें कुछ खौफ महसूस हो रहा है? नहीं, ये बात नहीं। मैं तो दरअसल जानना चाहता था ये कैसी आवाज़ें हैं। अब इरशाद अहमद खान अच्छी तरह समझ चुके थे कि सायरा का इशारा किस तरफ है। वो सरसराहट सांपों के रेंगने की थी। इन्हें यह सब कुछ बड़ा अजीब सा लगा। उन्होंने सोचा, कितना अजीब है ये जंगल कि इसमें सिवाय सांपों के कोई जानदार नहीं। सांप जो सायरा के देवता हैं, सांप जो इस जंगल के कदीम बशिंदे हैं, सांप जो जंगल की आखिरी हदों तक सायरा के साथ साथ चल रहे हैं। फिर उन्होंने महसूस किया कि वो सरसराहट तेज़ से तेज़ तर होती जा रही है। उन्होंने सायरा से एक मरतबा फिर इस्तग़फ़ार किया। सायरा ने इन्हें बताया कि इस जंगल में हज़ारों लाखों सांप हैं जो रफ्ता रफ्ता सांपों के एक काफ़िले में शामिल होते जा रहे हैं, जो इसे डुडमोया की आबादी तक छोड़ने जा रहे हैं। इनका जी चाहा कि सायरा से पूछें कि इन सांपों को इसके जाने के बारे में कैसे मालूम हुआ। सांपों को किस तरह पता लग गया कि वो हमेशा के लिए जंगल छोड़कर जा रही है। मगर उन्होंने इससे ये सवाल नहीं किया, इसलिए कि अब तक खुद इनकी आंखों के सामने ऐसे अजीब वाक़यात गुज़र चुके थे जिनकी कोई वाज़िह तोहजी इनके लिए मुश्किल न थी। वो सायरा का हाथ थामे आगे बढ़ते रहे। ना मालूम ये जंगल कितना वसी व अरीज़ था। इन्हें झोंपड़े से चले काफ़ी वक्त गुज़र चुका था। वो सोच रहे थे कि सायरा से कुछ देर ठहरने के लिए कहें, क्योंकि वो थकन महसूस कर रहे थे। मगर इनके कुछ कहने से पहले ही सायरा ने इन्हें मुखातब किया, अब हम आबादी के करीब पहुंच चुके हैं। बेहतर है कि तुम कुछ पत्ते जमा कर लो ताकि तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक इनसे अपना जिस्म छुपा सकूं। इरशाद अहमद खान उछल पड़े, क्या वाकई हम आबादी के करीब पहुंच चुके हैं? इनकी आवाज़ जज्बात से थर्रा रही थी। हाँ, इसने बुझे बुझे अंदाज में जवाब दिया। यहाँ से हम जैसे ही दाएं तरफ मुड़ेंगे उजाला दिखाई देने लगेगा। सायरा के लहजे से इरशाद अहमद खान ने अंदाज़ा लगाया कि वो इस जंगल को छोड़कर खुश नहीं है, मगर ये मौका इस बात का नहीं था कि वो ज़्यादा देर तक इस लड़की के बारे में सोचते। उन्होंने अपने मुस्तकबल की फ़िक्र की थी और इस वक्त वो सिवाय बड़े नवाब के कुछ और सोचना नहीं चाहते थे। जब बड़े नवाब साहब
انہیں دیکھیں گے تو ایک دم خوشی سے اچھل پڑیں گے۔ وہ نہ جانے کب تک انہی خیالوں میں کھوئے رہتے کہ سائرہ نے انہیں چونکا دیا۔ تم کہاں کھو گئے؟ میں نے تم سے کچھ کہا تھا نا؟ ہاں وہ تو میں بھول ہی گیا۔ ارشاد احمد خان کو یاد آیا سائرہ نے ان سے پتے جمع کرنے کے لیے کہا تھا۔ انہوں نے جلدی جلدی زمین پر پڑے ہوئے چھوٹے بڑے پتے اٹھانے شروع کر دیے، لیکن اب یہ مسئلہ کپڑے کی دجی کا تھا۔ وہ تو جھونپڑے ہی میں رہ گئی تھی، بغیر اس کے مدد کے وہ کس طرح پتے اس کی کمر سے باندھتے؟ اگر تمہیں کوئی اعتراض نہ ہو تو میں اپنے دیوتا کو اپنے ساتھ بستی تک لے چلوں، وہ مجھے وہاں چھوڑ کر واپس آئیں گے۔ میں تمہیں یقین دلاتی ہوں کہ دیوتا اس وقت تک کسی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے جب تک انہیں کوئی نہ چھیڑے۔ میں دیکھ رہی ہوں کہ تم لباس کے لیے پریشان نظر آ رہے ہو، اور میں بھی جلدی میں بھول گئی کہ کپڑے کی دجیاں تو جھونپڑے میں ہی رہ گئیں۔ تم پتوں کا لباس کس طرح بناؤ گے؟ وہ اس کی بات سن کر سوچ میں پڑ گئے۔ پھر انہوں نے یہی فیصلہ کیا کہ یہ صورت بہتر ہے جو اس نے بتائی ہے۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن بستی میں پہنچ کر جیسا کہ تم نے وعدہ کیا ہے اپنے دیوتاؤں کو رخصت کرو گی۔ اس نے اسبات میں سر ہلایا اور ان کا ہاتھ پکڑ کر دائیں طرف مڑ گئی۔ اس کے کہنے کے مطابق دائیں طرف مڑتے ہی انہوں نے اجالا دیکھا۔ جنگل کی حدود اب ختم ہو چکی تھی۔ اجالا ہوتے ہی ارشاد احمد خان نے اپنے آس پاس دیکھا اور ایک لمحے کے لیے وہ خوف سے کانپ گئے۔ ان کے آگے پیچھے دائیں بائیں سینکڑوں ہزاروں سانپ زمین پر رینگ رہے تھے۔ انہوں نے خوفزدہ ہو کر سائرہ سے پوچھا، کیا ہمارے ساتھ بستی میں یہ بھی جائیں گے؟ تمہیں آخر میرے دیوتاؤں سے اتنی نفرت کیوں ہے؟ لڑکی نے کسی قدر خفگی سے کہا، حالانکہ میں تمہیں پہلے ہی بتا چکی ہوں کہ جنگل ختم ہوتے ہی وہ سب لوٹ جائیں گے۔ معاف کرنا سائرہ، میرے ذہن سے یہ بات نکل گئی۔ تم اندازہ نہیں کر سکتی کہ جو چیزیں تمہارے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی میرے لیے کتنی پراسرار اور عجیب ہیں۔ ارشاد احمد خان ذرا سنبھل کر بولے۔ وہ بہرحال اسے ناراض کرنا نہیں چاہتے تھے۔ پھر وہ منظر بڑا ہی عجیب تھا جب ہزاروں سانپوں نے بیک وقت اپنے پھن اٹھا کر لڑکی کو رخصت کیا۔ انہوں نے دیکھا کہ سائرہ کی آنکھوں میں آنسو تھے، دوپہر ڈل رہی تھی جب وہ اس مہیب جنگل سے نکل کر ڈڈمویا کی آبادی میں داخل ہوئے۔ اچانک بستی میں کھلبلی سی مچ گئی۔ وہ منظر خود ڈڈمویا کے باشندوں کے لیے بڑا عجیب اور حیرت انگیز تھا۔ بچے، بوڑھے، جوان سبھی ان کے گرد جمع ہو گئے۔ ارشاد احمد خان نے دیکھا کہ وہ سب ان کے سامنے سجدہ ریز تھے۔ پھر وہ زمین سے اٹھے اور ان کے گرد حلقہ بنا کر رقص کرنے لگے، ایک عجیب وحشت ناک رقص جو اس سے پہلے انہوں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ تصویر حیرت بنے سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کریں۔ رقص اپنے شباب پر تھا۔ ڈول کی تھاپ پر وہ اس وقت تک رقص کرتے رہے جب تک کہ سائرہ نے ہاتھ اٹھا کر انہیں رقص کرنے سے منع نہ کر دیا۔ مجمع سے ایک شخص آگے بڑھا۔ وہ سائرہ کے قریب پہنچ کر گھٹنوں کے بل بیٹھا اور اس کا دایاں ہاتھ پکڑ کر بوسہ دیا۔ لڑکی نے اپنا ایک ہاتھ اس کے سر پر رکھا۔ پھر وہ شخص ارشاد احمد خان کے سامنے اسی طرح بیٹھا اور ان کے ہاتھ بھی پکڑنے لگا۔ پہلے تو وہ کچھ سست پٹائے، پھر کچھ سوچ کر انہوں نے اپنا ہاتھ آگے بڑھا دیا۔ اس شخص نے وہی عمل ان کے ساتھ دہرایا۔ انہوں نے سائرہ کا اشارہ پا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ وہ شخص الٹے پاؤں مجمع کی طرف لوٹ گیا۔ اس وقت ارشاد احمد خان نے مجمع میں کچھ گڑبڑ دیکھی۔ انہیں ایسا محسوس ہوا کہ جیسے کچھ لوگ جو پیچھے کھڑے تھے لوگوں کا حلقہ توڑ کر آگے آنا چاہتے ہیں۔ وہ شخص جس کے بارے میں اب وہ یہ سمجھ چکے تھے کہ قبیلے کا سردار ہے، مجمع میں گڑبڑ دیکھ کر پلٹا۔ یہ وہی شخص تھا جس نے ابھی کچھ دیر پہلے سائرہ کا اور ان کا ہاتھ چوما تھا۔ اب اس کے کسی محافظ نے
اسے نیزہ بھی تھما دیا تھا۔ اب اس کے کسی محافظ نے اسے نیزہ بھی تھما دیا تھا۔ اس نے نیزہ ہوا میں بلند کرتے ہوئے مجمع کی طرف دیکھ کر کچھ کہا جسے وہ نہیں سمجھ پائے۔ وہ غالباً ڈڈمویا کی مقامی زبان تھی، لیکن گڑبڑ ختم ہو گئی۔ مجمع ہی میں سے کسی نے ایک شخص کو پکڑ کر دائرے میں کھینچ لیا۔ وہ غالباً انہی میں سے ایک تھا جو پیچھے سے آگے آنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سردار کا نیزہ بلند ہوا اور اس وقت ارشاد احمد خان کی نظریں اس شخص کے چہرے پر پڑی۔ اس سے پہلے کہ سردار کا نیزہ اس کے سینے میں اتر جاتا، ارشاد احمد خان یہ جانتے ہوئے بھی کہ افریقی سردار ان کی زبان نہیں سمجھتا، وہ بہت زور سے چیخے، رک جاؤ، اسے نہ مارو۔ ان کا یہ چیخنا کارآمد ثابت ہوا، اس لیے کہ افریقی سردار کا اٹھا ہوا نیزہ اٹھے کا اٹھا رہ گیا۔ ان کے چیختے ہی سردار ایک دم ان کی طرف متوجہ ہوا، حیرت سے دیکھنے لگا۔ اس شخص کا چہرہ خوف زدہ پڑ گیا تھا۔ اس شخص کا چہرہ خوف سے زرد پڑ گیا تھا۔ وہ ٹکٹکی باندھے ارشاد احمد خان کو دیکھ رہا تھا۔ اچانک سائرہ نے ان کو مخاطب کیا، کون ہے یہ؟ کیا تم اسے جانتے ہو؟ مجھے لگتا ہے میں نے اسے پہلے بھی دیکھا ہے۔ یہ سب کچھ تمہیں معلوم ہو جائے گا، فی الحال اپنے ہم وطنوں کو رخصت کر دو۔ انہوں نے جواب دیا۔ پھر سائرہ نے نہ جانے ان سے کیا کہا کہ وہ سب آنن فانن شور مچاتے اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ اب میدان میں صرف 6-7 آدمی تھے جو صورت سے افریقی لگ رہے تھے۔ مقامی باشندوں کے چلے جانے کے بعد ارشاد احمد خان نے آگے بڑھ کر اس شخص کو گلے لگایا جس کی زندگی ابھی کچھ دیر پہلے انہوں نے بچائی تھی۔ یہ شخص بڑے نواب کا خدمتگار عبدالصمد تھا، وہی عبدالصمد جسے سائرہ کے دیوتاؤں نے ڈس لیا تھا۔ بقایا لوگوں سے بھی ارشاد احمد خان گلے ملے۔ یہ تمام کے تمام بڑے نواب صاحب کے قافلے ہی کے فرد تھے۔ کچھ دیر بعد ارشاد احمد خان، سائرہ اور دیگر افراد ان خیموں تک پہنچ گئے جن میں بڑے نواب صاحب اور ان کے قافلے کے دوسرے افراد ٹھہرے ہوئے تھے۔ رستے میں عبدالصمد نے بتایا، جیسے ہی ہم نے زور زور سے ڈول بجنے کی آواز سنی، ہم اپنے خیموں سے باہر نکل کر ادھر روانہ ہو گئے جدھر سے آوازیں آ رہی تھیں۔ ہمارے ساتھ خان صاحب احمد یار بھی تھے جو ان افریقیوں کی زبان سمجھتے ہیں۔ مجمع کے قریب جا کر خان صاحب احمد یار نے ایک مقامی باشندے سے صورتحال معلوم کی تو پتہ چلا کہ صدیوں سے جنگل میں تنہا رہنے والی پرسرار لڑکی پہلی مرتبہ آبادی میں آئی ہے اور اس کے ہمراہ ایک مرد بھی ہے۔ وہ صرف اتنا ہی بتا سکے۔ وہ لڑکی کو اپنی دیوی اور مرد کو دیوتا بنا رہے تھے۔ ہم لوگ یہ دیکھنے کے لیے بے تاب تھے کہ وہ کون ہیں، اس لیے کہ ہمیں نہ معلوم کیوں یہ خیال تھا کہ وہ آپ ہوں گے، کیونکہ آپ ہی اس پرسرار جنگل میں جا کر غائب ہو گئے تھے۔ اسی سبب سے ہم نے لوگوں کو ہٹا کر آگے بڑھنے کی کوشش کی اور یہ ہنگامہ کھڑا ہو گیا۔ پھر جو کچھ ہوا آپ کے سامنے ہے، مگر یہ تو بتائیے کہ انہوں نے عبدالصمد کی بات کاٹ کر کہا، سب کچھ بتاؤں گا، پہلے مجھے بڑے نواب صاحب کے حضور تو پہنچ جانے دو، مجھے بھی تم لوگوں سے بہت کچھ دریافت کرنا ہے۔ سائرہ کو ایک خیمے میں چھوڑ کر اور کپڑے تبدیل کر کے جب بڑے نواب صاحب کے خیمے میں پہنچے تو بڑے نواب انہیں سینے سے لگا کر آبدیدہ ہو گئے۔ میں نے قسم کھائی تھی کہ میں تمہارے بغیر یہاں سے نہیں لوٹوں گا۔ کافی دیر بڑے نواب صاحب گفتگو کرنے کے بعد جب وہ اس خیمے میں واپس ہوئے جس میں سائرہ کو چھوڑ کر گئے تھے تو خیمے میں داخل ہوتے ہی ٹھٹک کر رہ گئے۔ سائرہ بالکل برہنہ بیٹھی تھی اور اس کے چہرے سے بے حد خفگی کا اظہار ہو رہا تھا۔ وہ ڈرتے ڈرتے اس کے قریب گئے اور بولے، سائرہ کیوں، کیا ہوا؟ وہ تمہارے سانپ کہاں گئے؟ کیا تم بھول گئے؟ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ بستی میں پہنچ کر میں اپنے دیوتاؤں کو رخصت کر دوں گی۔ میں نے تمہارے جاتے ہی انہیں رخصت کر دیا تھا۔ تم نے مجھے ابھی تک پہننے کے لیے کچھ نہیں دیا۔ میں یہاں اتنی دیر سے تنہا بیٹھی ہوں، اس عرصے میں یہاں لوگوں کا تانتا لگا رہا،
کبھی کوئی خیمے میں جھانک کر جا رہا ہے، سکون نہیں ملا۔ سارا کے لہجے سے پتہ چلتا تھا کہ وہ سخت برہم ہے۔ ان کو ابھی ان حالات کی نزاکت کا احساس ہوا۔ انہیں واقعی بڑے نواب صاحب کے پاس اتنی دیر نہیں لگانی چاہیے تھی، یا اگر ایسا ہی تھا تو کم از کم اس کے لیے کپڑوں کا انتظام کر کے جانا تھا۔ انہوں نے اپنے اس عمل پر سخت ندامت محسوس کی اور بغیر کسی جھجک کے ان سے معافی مانگ لی۔ انہیں قافلے کے لوگوں پر بھی غصہ آ رہا تھا۔ انہیں اتنی بدتمیزی کی توقع نہیں تھی، لیکن اب کیا پتہ کون لوگ تھے۔ وہ قافلے میں تو 25-30 افراد تھے۔ انہوں نے اپنا غصہ پی جانا ہی مناسب سمجھا۔